अस्करी पॉइंट के साथ आपका मेज़बान चौधरी इस्माइल प्रोग्राम गपशप के अंदर आप लोगों को बहुत सारा वेलकम कहता है। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक, आपकी दुआओं से एक दफ़ा फिर नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हाजिर हैं। तो काइंडली सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अस्करी पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे हुए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, तो ताकि हमारी आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो आप तक मौसूल होती रहें और आप हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखते रहें। इसके बाद नाजरीन, बिना वेट करवाए आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूँ और आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है और हमारा साथ देना है। तो हम आज बात करने जा रहे हैं, जिस तरह के आप लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर सुना हुआ है, फ़लस्तीन और इसराइल के मौजूदा जो हालात हैं हम उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। फ़लस्तीन और इसराइल के जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं उसके बारे में हम आप लोगों के सामने कुछ बातें शेयर करेंगे। नाज़रीन, एक अहम बात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करूँगा कि दुनिया में सबसे कीमती चीज़ जो है वो औलाद होती है। अपनी औलाद को अपने सामने, अपनी आंखों के सामने कुर्बान करना ये एक माँ का हौसला होता है। इसी हवाले से अगर हम अभी हाल ही में मुहर्रम उल हराम गुजरा है, आप लोगों ने बहुत सारी बातें सुनी, बहुत सारे वाक़यात सुने, किस्से सुने, उलमा के बयानात सुने, लेकिन यहाँ इस प्रोग्राम के अंदर मैं आप लोगों को रियलाइज़ करवाना चाहता हूँ कि जिस तरह वहाँ करबला के अंदर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी जान की कुर्बानी देकर अपने नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की हिफाजत फरमाई, अपने नाना के दीन की हिफाजत फरमाई। इसी तरह वहाँ फ़लस्तीन के अंदर हमारे मुसलमानों के एक बहुत बहादुर सिपाही जिसका नाम इब्राहीम है, वो इब्राहीम जिसने डट कर दुश्मन का मुकाबला किया, वो इब्राहीम जिसने इस्लाम की खातिर अपनी जान का नजराना दे दिया, वो आज हम में मौजूद तो नहीं रहे लेकिन हमें यह सबक सिखला कर गए हैं कि वहाँ करबला के अंदर हज़रत इमाम हुसैन ने दीन बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी थी। अपने आप को कटवा कर, अपने आप की कुर्बानी देकर हमें यह सबक दिया था कि नाना का दीन कैसे बचाना है। इसी तरह यहाँ पर हमें इब्राहीम ने अपनी कुर्बानी देकर, अपना सर कटवा कर, इब्राहीम ने हमें सबक दिया है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कैसे बचाना है, हमने अपने प्यारे नबी का उम्मती बन के कैसे दिखाना है। इसी हवाले से मैं आगे मज़ीद बात को लेकर चलूँ तो उस माँ के हौसले, उस माँ की जुर्रत को सलाम जिसने अपने जवान बेटे के जनाजे को कंधों पे उठाया और मुस्कुरा के दिखाया। उस जवान बेटे के जनाजे को कंधे पे उठाया और मुस्कुरा के दिखाया। उस माँ की बहादुरी, उस माँ की जुर्रत को सलाम, उस माँ की बहादुरी, उस माँ की जुर्रत को सलाम। तो इसी हवाले से हमने एक छोटी सी रिपोर्ट बनाई है, आइए वो रिपोर्ट सुनते हैं, उसके बाद प्रोग्राम में दोबारा मिलते हैं। इसराइल के हाथों जिस्म के निसफ हिस्से से महरूम होने वाला फ़लस्तीनी। तकरीबन 9 बरस कबल गज़वा पट्टी पर इसराइली हमले के दौरान इसराइली ड्रोन तैयारे से दागे जाने वाले रॉकेट ने फ़लस्तीनी नौजवानों के एक गिरोह को निशाना बनाया। इसके नतीजे में गिरोह के 7 नौजवान मौका पर ही जाँ बाक हो गए, जबकि एक नौजवान इब्राहीम अबूसरिया अपनी दोनों टांगें गंवा कर जिंदा रह गया। इसराइल की इस मुजरिमाना कार्रवाई के बाद गजा पट्टी में फ़लस्तीनी पनाह गुज़ीनों के एक कैंप में सकूनत पजीर नौजवान इब्राहीम अपने पसंदीदा शौक़ और पेशे यानी मछलियों के शिकार को तर्क करने पर मजबूर हो गया। इब्राहीम के घराने के माली हालात इसे पिंडलियों से महरूम होने के बावजूद रोज़गार की तलाश में सड़क पर ले आए। इसने मुलाजमत तलाश करने के लिए बड़ी जद्दोजहद की मगर नाकाम रहा। आखिरकार इसने गाड़ियां धोने का काम शुरू कर दिया। इब्राहीम की जानिब से गाड़ी धोने के लिए इसकी छत पर चढ़ने का मंजर राहगीरों के लिए दिलचस्पी का सामान होता है। गजा पट्टी के अक्सर मुजाहरों और सियासी वाक़यात में इसकी मौजूदगी ने लोगों में इसे एक जाना पहचाना इंसान बना दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ऐलान कुदस के बाद गजा पट्टी में होने वाला कोई ऐसा एहतजाजी मुजाहरा और रैली नहीं जिसमें इब्राहीम शरीक ना होता हो। ऐसा नज़र आता है कि काबिज़ हुकाम ने जुमे के रोज़ उस शख्स की ज़िंदगी के सफ़र पर रोक लगाने का फ़ैसला कर लिया जो आधे जिस्म के साथ मुज़ाहमत की अलामत बन गया। इसराइली फ़ौज की जानिब से इब्राहीम अबूसरिया को बराह रास्त सर में गोली मारी गई ताकि वो अपने उन साथियों से जा मिले जो 9 बरस कबल इससे छोड़कर जहान पानी से कूच कर गए थे। आपने रिपोर्ट सुनी
اس کے بعد بہت ہی دکھ کے ساتھ کس طرح اس ماں نے اپنے بیٹے کے جنازے کو اٹھایا اور مسکرا کے دکھایا۔ افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں، لیکن اس مرد مجاہد کی کیا ہی بات ہے جس نے اپنی ٹانگیں تو کھو دیں، جو چلنے کے قابل نہیں رہا، لیکن پھر بھی اسلام کے نام پہ ڈٹ کے کھڑا ہے، اسلام کے نام پہ اپنا سر کٹوایا ہے۔ اس مجاہد، اس ابراہیم کو ہمارا سلام ہے۔ آج عسکری پوائنٹ کے پلیٹ فارم سے ہم مسلمان ہیں، ہم کہیں بھی مسلمانوں کے خلاف ظلم ہوتا ہے اس کی آواز بنیں گے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں، کشمیر کے اوپر ظلم ہوتا ہے، ہم دن رات یہی باتیں کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیں شام میں یہی حال ہے، اس کے بعد آپ دیکھ لیں فلسطین میں یہی حال ہے، اور یہاں تک کہ انڈیا کے اندر مسلمانوں کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے۔ ہمارے مسلمان بھائی انڈیا کے اندر اپنی خوف سے باہر نہیں نکل سکتے ہیں، اتنا خوف ان کے دلوں میں چھایا ہوا ہے، لیکن ہم ہمیشہ آواز بنتے آئے ہیں، ہم آواز بنتے رہیں گے۔ اپنے مسلمان بھائیوں کی آواز بننا ہمارا حق ہے اور ہم بنتے رہیں گے، یہ ہم پر لازم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ جواب مانگنا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کریں گے، بتاؤ میرے لیے کیا کیا آپ نے میرے دین کو بچانے کے لیے۔ جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اتنے پیارے نواسے، اتنے لاڈلے، انہوں نے اپنا سر کٹا کے قربانی دی، تو ہمارا بھی حق بنتا ہے ہم بھی ابراہیم کے ساتھ کھڑے ہوں اور ابراہیم کو جو ہے پوری طرح سے سپورٹ کریں۔ آپ دیکھیں تو صحیح کیا ماجرا ہے، کیا قصہ ہے۔ وہ انسان جس کے گھر کے اخراجات سے تنگ ہو کر اس نے گاڑیاں دھونے کا کام شروع کیا، کچھ کر نہیں سکتا تھا، کچھ ہمت نہیں تھی، ٹانگیں نہیں تھی، لیکن پھر بھی گاڑی کی چھت پہ بیٹھ کے گاڑی دھوتا تھا، اور اس سے اپنی محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنی ماں کا اور اپنی فیملی کا جو ہے نا پیٹ پالتا تھا۔ لیکن ان ظالموں کا کیا، ان ظالموں نے اس ابراہیم کو کس طرح عبرتناک جو ہے شہید کر دیا کہ نہ وہ اپنے نہ گھر والوں کی دیکھ بھال کر سکے، بلکہ اس دنیا میں بھی نہ رہ سکے۔ کتنے دکھ کی بات ہے، لیکن ابراہیم آج بھی زندہ ہے، ابراہیم ہمیشہ زندہ رہے گا، کیونکہ اس نے وہ کام کیا ہے جو اس بزدل، اس جو ہمارے غیر مسلم، ہماری مسلمانوں کی جو ایک پرامن ہم نے ایک اپنا کردار نبھایا ہے ہمیشہ ہی، اس کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام جو ارادے ہیں وہ نحس و نابود ہوں گے، آپ لوگوں کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ اسلام کا بول بالا ہمیشہ سے رہا ہے، ہمیشہ سے ہی رہے گا۔ ناظرین، اپنے پروگرام کو مزید آگے لے کر چلتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں کہ فلسطین کے وزیر اعظم نے اس بارے میں کیا رد عمل دیا ہے اور ان کا کیا کہنا ہے، آئیے اس رپورٹ کے اندر جانتے ہیں۔ ادھر فلسطینی وزیر اعظم کا غزہ پر اسرائیلی جارحیت فوری طور پر رکوانے کا مطالبہ۔ فلسطینی اتھارٹی کے وزیر اعظم محمد اشتیہ نے عالمی برادری سے غزہ میں اسرائیل کی جارحیت کو رکوانے میں مدد دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ محمد اشتیہ نے اتوار کے روز مغربی کنارے کے شہر رام اللہ میں ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ غزہ میں شہید اور زخمی بچوں کی تصویر کو انسانیت کے ضمیر کو ہلانا ہوگا اور جارحیت کو فوری طور پر روکنے کے لیے کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے غزہ میں شہید ہونے والے بعض بچوں کی تصاویر اٹھا رکھی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس پیر کو ہوگا، جس میں اس مسئلہ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سلامتی کونسل سے فلسطینی عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے سنجیدہ اور قابل عمل فیصلہ لینے کی ضرورت ہے۔ ہم اس عالمی ادارے سے محض مذمت سے زیادہ کچھ چاہتے ہیں۔ غزہ کی پٹی میں اسرائیل اور فلسطینی مزاحمتی تنظیم حرکت الجہاد الاسلامی کے درمیان سرحد پار تشدد کا بدترین سلسلہ جاری ہے۔ اسرائیلی فوج نے اتوار کو غزہ میں مختلف علاقوں پر بمباری کی تھی، جواب میں فلسطینی تنظیم نے راکٹ باری کی تھی۔ غزہ پر جمعہ کے روز اسرائیلی حملے کے آغاز سے اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 31 ہو گئی ہے۔ ان مرنے والوں میں 6 بچے اور 4 خواتین شامل ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت نے بتایا کہ جمعہ سے اب تک 250 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے ہیں اور وہ مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ فلسطینی عسکریت پسندوں نے اسرائیلی شہروں اور قصبوں پر درجنوں راکٹ داغے ہیں، جس سے لاکھوں صہیونیوں کے معمولات زندگی درہم برہم ہو پروگرام گئے کا ہیں۔ اختتام کروں گا اور آپ لوگوں سے میں بس اتنا کہوں گا کہ خدارا اپنے آپ کو جگائیں، ہم مسلمان ہیں، ہم نے اللہ کو جا کے جواب دینا ہے۔ آج ایک ابراہیم گیا ہے تو وہ لاکھوں ابراہیم چھوڑ کے گیا ہے۔ ہم میں جذبہ ہے، ہم اپنے اسلام، اپنے دین کی خاطر قربانیاں دے سکتے ہیں۔ تو اسی سوچ کے ساتھ، اسی بات کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بھی یہی کہوں گا
جلدی سے ہماری اس آواز کو اوپر اٹھایا جائے اور ہماری اس آواز کو وہاں کفر تک پہنچایا جائے کہ مسلمانوں پہ ظلم کرنا تمہارا اس دنیا میں بھی برا حال ہوگا اور آخرت میں جا کے بھی برا حال ہوگا. ہم مسلمان اس دنیا میں بھی کامیاب ہیں انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. تو اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں دوبارہ ایک اچھے سے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان چودھری اسماعیل کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. عسکری پوائنٹ, عسکری نیوز, عسکری نیٹ ورک کو ایسے ہی سپورٹ کرتے رہیے گا. اللہ حافظ.